فہد خان سٹوریز میں خوش آمدید۔ تو دوستو، آج کی سٹوری کا عنوان ہے پردیس۔ جب ایک بیٹا پردیس جاتا ہے تو پیچھے اس کے باپ کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے اور وہ گھر والوں کو کال کر کے پوچھتا ہے، ماں سے پوچھتا ہے، ماں آپ مجھے بتائیں کہ پاپا کی طبیعت کیسی ہے؟ کیا انہیں پہلے کوئی آرام نہیں ملا؟ کوئی بیٹا اب بھی ایک جیسا نہیں ہے، یہ صرف آپ سب کو یاد کر رہا ہے، آپ کی فکر مت کرو ماں، آج ہم سب گاؤں آ رہے ہیں، ہم نے دفتر سے رخصت لی ہے، شام تک گاؤں پہنچیں گے۔ سمیرا اور اس کا چھوٹا بھائی دانش اپنی بیوی کے بچوں کے ساتھ گاؤں پہنچ گیا۔ ہم پہلے ہی بات کر چکے تھے، ممی جی ہمارے ساتھ دہلی جاتی ہیں، لیکن آپ نہیں جانتے کہ گاؤں میں رہنے کا کیا شوق ہے۔ اب آپ کو بتائیں کہ اگر آپ دونوں کے پاس کچھ ہے تو ہم دہلی سے صبح سے شام تک آتے ہیں۔ بابا جی ٹھیک ہوں گے، نہ ہی دہلی ہمارے ساتھ چلیں۔ ارے تم لوگ بھی آئے ہو، میں بھی آیا تھا۔ مدھو دیدی تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تم کیا کر رہے ہو؟ آپ کا کیا مطلب ہے؟ اگر والد کی صحت خراب ہے تو کیا میں اپنے والد سے ملنے نہیں آؤں گی؟ پاپا کی تو جو کم ہے، اب ان کا زیادہ خیال کرنا پڑے گا کہ وہ 2 منٹ میں اوپر سے کچھ کہیں۔ وہی دوسرے الفاظ ایسے رہے ہیں کہ میں نہیں جانتا کہ پاپا جی کی کتنی خدمت کرے گی۔ ارے کیا آپ دونوں بات چیت میں پڑ گئے؟ اگر کوئی گھر میں آیا ہے تو چائے کا پانی دیں۔ اے خدا، آپ کی عادت مدھو کو بھی بہتر نہیں کرے گی۔ ارے اگر آپ ابھی آئے ہیں تو یہ لوگ بھی ابھی آئے ہیں، تھوڑی دیر بیٹھیں اور چائے کا ناشتہ کریں۔ ارے تم لوگ یہاں کیا آپ پوچھنے آئے ہیں یا ابھی چائے پینے آئے ہیں؟ ویسے ابھی آپ کی صحت کیا ہے؟ آپ کو اسپتال میں داخل کروائیں؟ نہیں، میں اسپتال نہیں جاؤں گا۔ جب میں اسپتال جاتا ہوں تو میں زیادہ بیمار ہو جاتا ہوں۔ مجھے گھر پر ہی رہنا ہے، دوا بنانے کے لیے گھر پر رہنا، جیسا کہ ڈینا جی نے کہا۔ اس کے بچوں نے ڈاکٹر کو گھر پر چیک اپ کے لیے بلایا۔ اگلے دن دادو اماں نے آپ کے لیے یہ سوپ بنایا ہے، جیسے ہی آپ اسے پیتے ہو اسے نہیں پئیں گے، اچھا لائیں اور پھر اسے پی لیں۔ آپ اچھے والد کا سوپ پی کر یہ دوا لیں۔ ڈاکٹر نے آج دوا تبدیل کر کے دوائی دی ہے، ان کی دوائیوں سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اگر ایک دوا متاثر نہیں ہوتی ہے تو دوسری پکڑی جاتی ہے۔ ارے جب اس دوا کو متاثر کرنے کی ضرورت نہیں تھی تو پھر کیوں دے دی؟ کہ آپ کبھی کسی کی دوائی پر اثر انداز نہیں ہوتے ہیں، اس میں ڈاکٹر کہاں غلط ہے؟ جی سوپ پی کر دوائیں لیتے ہیں، پھر تھوڑی دیر کے بعد انہیں اچانک بہت تیز کھانسی ہو گئی۔ ارے تم کیا ہوا؟ کیا آپ ٹھیک ہیں؟ اس باپ کو لے لو، پانی پئیں، پاپا کی حالت بہت خراب محسوس ہو رہی ہے۔ کیا اس کا آخری وقت آیا ہے؟ ارے بہن، سوچ سمجھ کر کچھ بات کریں۔ پاپا، ڈینا جی نے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے پانی کا گلاس لیا اور پانی پیتا ہے۔ ان کی کھانسی قدرے پر سکون ہے۔ چلو ہرشا، پاپا کی کھانسی پرسکون ہو گئی۔ سونا، پاپا 1 منٹ کے لیے کچھ بول رہا ہے۔ وہ بار بار مریض یہی کہتا ہے کہ سونا، اور اس کی بیٹی پوچھتی ہے، پاپا آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ باپ دوبارہ بولے، سونا۔ تو بیٹی پوچھتی ہے کہ آپ سونے کا۔ اب سونا بولنے کے دوران اچانک دینا جی کی آواز رک گئی اور اس سونے کا راز ان کی زبان سے رک جاتا ہے۔ ارے یہ سونے کی بات کرتے ہوئے اچانک بابا کو کیا ہوا؟ پاپا کی آواز ایسا لگتا ہے کہ اس کی آواز دور ہو گئی ہے۔ بس ایک ڈاکٹر سمر بھائی کو فون کریں۔ سمیر ڈاکٹر کو کال کرتا ہے اور کال کرتے ہی دراصل آپ کے والد کو فالج کا حملہ ہے، لہذا اس کی آواز ختم ہو گئی۔ کیا تو کیا باپ اب کبھی بات نہیں کریں گے؟ دیکھو میں ابھی کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اگر کسی کی آواز کچھ دن میں واپس آ جاتی ہے ورنہ کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ اے خدا، غریبوں کو لے کر تھوڑا سا بولتا تھا، اب وہ بھی نہیں سنا جائے گا۔ ان کو بازیافت کرنے کے لیے ملی امید اور وقت پر انہیں دوائیں دیتے رہیں۔ میں جاتا ہوں۔ یہ کہہ کر باپ کے منہ سے سونے کا سونا سننے کی بات بھی ختم ہوگی۔ اب ہر شخص اپنی صحت اور سونے کی زیادہ پریشانیوں سے کم پریشان تھا۔ سمجھ نہیں کہ یہ باپ
سونے کا کیا راز کہہ رہے تھے۔ میں نے محسوس کیا کہ پاپا سمجھ گیا ہے کہ اس کے ساتھ کچھ ہونے والا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ شاید وہ ہمیں اپنے سال کمانے کی دولت کے بارے میں بتانا چاہتا تھا۔ آپ ہمارے درمیان سونا بانٹنا چاہتے ہیں، لیکن اب باپ کی آواز ختم ہو گئی ہے۔ اب سونے کا پتہ کیسے لگایا جائے؟ ارے پاپا جی کی آواز ختم ہو گئی۔ بیٹی کہتی ہے کیا ہوا؟ ماں جی کو سونے کے بارے میں پتہ چل جائے گا۔ میں کہتی ہوں کہ خفیہ طور پر جاؤں اور والدہ سے پوچھوں، بصورت دیگر ہر ایک میں مساوی سونا تقسیم کیا جائے گا۔ میں پوچھ کر اپنی والدہ کو دیکھ رہا ہوں، لیکن ماں بھی کم نہیں، پورا سونا مجھے تنہا نہیں دے گا۔ یہاں دونوں بھائی اپنی بیویوں اور ان کی بہن مادھو کے ساتھ سونے کی بات کر رہے تھے۔ آلریڈی اپنی ماں تک پہنچ